اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حکیم قیوم خان کلیدی مکتب یوٹیوب چینل پر آپ بھائیوں سے مخاطب ہے۔ آج میں اپنے بھائیوں کے لیے ایک آسان کمبینیشن لے کے آیا اور یہ کمبینیشن خشک کھانسی کے لیے ہوتا ہے۔ یہ ایک آسان سا کمبینیشن ہے اور یہ خشک کھانسی کے لیے تیر بہدف ہے۔ اب میں آتا ہوں کمبینیشن کی جانب۔ یہ کمبینیشن صرف 3 چیزوں کے اوپر مشتمل کمبینیشن ہے اور یہ تینوں چیزیں آپ کو کسی بھی فنسار یا کسی بھی حکیم کے پاس آسانی کے ساتھ مل سکتی ہے۔ تو آپ بھائی کمبینیشن کو نوٹ فرمائیے۔ پہلے نمبر پر آپ کو لینا ہے روغنی کلونجی۔ یہ تیل ہوتا ہے روغنی کلونجی، آپ کو یہ لینا ہے۔ کسی بھی اچھی کمپنی کا آپ لے سکتے ہیں۔ میرے پاس تو مرحبا والا ہے تو میں نے آپ کو مرحبا والا ریفر کیا۔ کسی بھی اچھی کمپنی کا آپ لے سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ کو لینا ہے روغن بادام شیرین، یعنی اس میں ایک تلخا تو ایک شیرین آتا ہے، تو یہ میٹھا ہوتا ہے۔ آپ کو یہ لینا ہے۔ میرے پاس تو آفتاب پرشیو کا ہے، آپ کسی بھی کمپنی کا لے سکتا ہے روغنی بادام۔ تیسرے نمبر پر آپ کو خالص شہد لینا ہے۔ خالص شہد اگر آپ خود کسی جگہ سے لے سکتے ہیں یا خود کاٹ سکتا ہے تو بہتر رہے گا، کیوں آپ کے سامنے ہوگا، کیونکہ اس نسخے کا انحصار خالص شہد کے اوپر ہے۔ میرے پاس تو مرحبا والے یہ بھی اچھا ہے، لیکن اگر آپ کو ایسا گھر میں مل جائے گا کسی جگہ سے، آپ مکیوں کا جو شہد ہے وہ خود حاصل کرے گا کسی بھی جگہ سے تو بہتر رہے گا۔ اگر نہیں مل جائے گا تو پھر یہ مرحبا والے بھی آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ اس کی بھی اچھے رزلٹ ہے۔ اجزاء آپ بھائیوں نے نوٹ فرمائے۔ ابھی آپ بھائی سوچیں گے یہ کتنی مقدار میں لینا ہے، تو یہ 3 اجزاء ہم وزن ہے۔ آپ اپنی مرضی کے حساب سے بنا سکتے ہیں، تھوڑا بھی بنا سکتے ہیں، زیادہ بھی بنا سکتے ہیں، لیکن مقدار ان تینوں چیزوں کا برابر ہے۔ تینوں اجزاء ہم وزن لینے کے بعد اس کو خوب مکس کرنا ہے، اور طریقہ استعمال یہ آپ کو 2 چمچ رات سوتے وقت استعمال کرنا ہے۔ ہمراہ تازہ پانی کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ اگر عمر چھوٹا ہے تو پھر اس کی مقدار کم بھی کر سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ پہلی خوراک سے آپ کو آرام محسوس ہونے لگے گا۔ جب آپ اس کو کھائیں گے تو انشاءاللہ پہلی خوراک سے آپ کچھ بہتری محسوس کریں گے، بعد میں اس کو جاری رکھنا ہے تو اس کے آپ کو بہت اچھے رزلٹ مل جائیں گے۔ اور یہ نسخہ قبض کے اوپر بھی کام کرتا ہے۔ اس کے استعمال سے آپ کو قبض کا مسئلہ بھی انشاءاللہ حل ہو جائے گا، کیونکہ اس میں روغنیات ہیں۔ تو آخر میں سب بھائیوں سے ایک التجا کرتا ہوں کہ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک بھی کیجیے اور شیئر بھی کیجیے، اور بیل کا بٹن ضرور دبائیے۔ آپ کا بھائی، آپ کا دوست حکیم قیوم خان، والسلام۔